احمد ہُوس اللہ علیہ رسول بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے خلفہ راشدین کے دور حکومت کے مختصر احوال تو اس سے سابقہ ویڈیو میں اس سے پہلی ویڈیو میں میں نے آپ کے سامنے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور حکومت اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور حکومت کے مختصر احوال بیان کیے تھے آج کی ویڈیو میں میں آپ کے سامنے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے دور حکومت کے مختصر احوال بیان کروں گا اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ مجھے صحیح معنی میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی توفیق دیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا جو دور خلافت ہے وہ چوبیس ہجری سے شروع ہوتا ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا جو دور خلافت ہے وہ چوبیس ہجری سے شروع ہوتا ہے اور پینتیس ہجری تک وہ دور خلافت جو ہے محیط ہے پھیلا ہوا ہے سب سے پہلے آپ کا ہم تھوڑا تعارف پڑھتے ہیں تو آپ کے تعارف میں کیا آئے گا کہ آپ کا نام کیا تھا آپ کی کنیت کیا تھی تو آپ کا نام تھا حضرت پورا نام تھا حضرت عثمان بن عفان حضرت عثمان بن عفان یہ آپ کا پورا نام تھا اور کنیتیں آپ کی دو تھیں ایک کنیت آپ کی تھی ابو عبداللہ ابو عبداللہ اور دوسری کنیت آپ کی تھی ابو عمر ابو عمر حضرت عثمان کی کچھ فضیلتیں ہیں ان کو کچھ خاص فضائل حاصل ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ آپ کے نکاح میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی دو بیٹیاں رہی ہیں حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ اور حضرت امی کلثوم رضی اللہ عنہ یہ دونوں آپ کے نکاح میں رہی ہیں تو یہ خاص مقام ہے جو کسی اور صحابی کو حاصل نہیں ہے کہ آپ جو تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دماعت بھی تھے حضرت عثمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دمات تھے اور دو بیٹیوں کے دماعت تھے یعنی پہلے ایک بیٹی سے نکاح ہوا تھا نبی اسلام کی پھر ان کا انتقال ہو گیا تھا تو ہو گیا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی کا نکاح بھی آپ سے فرما دیا تھا اس لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا جو لقب ہے جس لقب سے وہ مشہور ہے وہ ہے ظن رحیم یعنی دو نور والے دو نور سے کیا مراد ہے دو نور سے یہی مراد ہے کہ آپ کے نکاح میں نبی اسلام کی دو بیٹیاں تھیں حضرت عثمان بن عفان عنہ کو ایک اور مقام یہ بھی حاصل ہے کہ آپ کو تین ہجرتوں کا شرف حاضل ہے کہ مدینہ کے طرف ہجرت سے پہلے مسلمانوں نے دو ہجرتیں اور کی تھیں ایک حفشۂ ہجرت حفشۂ اولا دوسری تھی ہجرت حبشہ ثانیہ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ان دونوں ہجرتوں میں شامل تھے اور جب مدینہ کی طرف ہجرت کی تو وہ بھی آپ کو آپ کے حصے میں آئی اس میں بھی آپ کو سعادت حاصل ہوئی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ مال و دولت عطا فرمایا تھا غزو تبوک پہ سب سے زیادہ مسلم جہاد کی تیاری کے لیے اور جنگ کی تیاری کے لیے جنہوں نے اپنا مال خرچ کیا وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں شریک رہے سوائے غزوہ بدر کی اگر اس میں آپ کی اہلیہ بیمار تھیں جس کی وجہ سے آپ کو روک دیا گیا تھا آپ کو ان کی تیمار داری کے لیے اچھا حضرت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی جب شہادت ہو گئی جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا تو <coughs> چوبیس ہجری میں جو ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے ٹھیک ہے اور پھر ان کا پینتیس ہجری میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی بھی شہادت ہوئی ان کو بھی شہید کیا گیا اور اس کی اس وقت ان کی عمر جو مبارک جو تھی وہ بیاسی سال تھی حضرت عثمان رضی الحم کو جو شہید کیا گیا اس کا مختصر واقعہ اس طرح ہے کہ جو فتنہ الخوارج تھا اس نے انہوں نے حضرت عثمان رضی عنہ کے گھر کا کئی دنوں سے محاصرہ کیا ہوا تھا اور آپ کے کھانا پینا اور آپ سے آپ کے تعلقات سب ختم کیے ہوئے تھے نہ آپ کے پاس پانی کے لیے پانی, پانی پینے کے لیے پانی تھا نہ کھانے کے لیے کھانا تھا صحیح ہے نہ آپ باہر جا سکتے تھے نہ باہر سے کوئی اندر آ سکتا تھا ہر طرح سے انہوں نے آپ کا یعنی بائک آؤٹ کروایا ہوا تھا لوگوں سے زبردستی تو حضر عثمان رضی اللہ عنہ وہ بڑے رحم دل تھے وہ چاہتے تو حکم دے سکتے ہیں کہ ان کو ختم کر دو تھوڑے سے لوگ ہیں لیکن وہ نہیں چاہتے تھے کہ کہ میں اپنی حکومت میں مسلمانوں کا خون بہاؤں اس لیے وہ انہوں نے صبر کیا برداشت کیا تو اسی دوران ایک دن انہوں نے حضر عثمان عنہ کے گھر کی دیوار کو پھلانگا تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اندر قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے اور انہوں نے آ کے عثمان رضی اللہ عنہ پر وار کیا جس سے آپ شہید ہو گئے اور آپ کا وہ خون جس قرآن پہ گرا تھا وہ پھر بعد میں جو مسلمانوں کے حکمران ہوتے تھے ان کے پاس محفوظ ہوتا تھا وہ قرآن مجید لیکن پھر جب برطانیہ نے مسلم ممالک پہ قبضے کی ہے تو پھر بہت سارے وہ تبرکات اپنے ساتھ لے گئے تھے تو اس میں سے اللہ عنہ کا جو قرآن تھا جس کو پڑھتے ہوئے شہید ہوئے تھے اور اس پر آپ کا خون گرا تھا تو وہ بھی ساتھ لے گئے تھے اور, اور انہوں نے وہاں پہ برطانیہ کے ایک عجائب گھر میں اس کو رکھا ہوا ہے اور اس کے بعد اللہ عنہ کا خون بھی لگا ہوا ہے ابھی تک تو حضر عثمان عنہ کو پھر جنت البقی میں جو مسجد نبوی کے ساتھ ہے وہاں پر آپ کو دفن کیا گیا آپ کی خلافت ٹوٹل کتنے سال رہی گیارہ سال گیارہ ماہ تیرہ دن گیارہ سال گیارہ ماہ تیرہ دن آپ نے تو حکومت کی ٹھیک ہے آپ کی جو خلافت تھی اس میں ایک تونس مل تھا وہ فتح ہوا تھا ٹھیک ہے جی اور بہت زیادہ اسلامی جو ہے وہ سلطنت پھیل گئی تھی بہت سارے ممالک یعنی افغانستان کابل تک ہے یہ جو ہمارا پاکستان ہے یہاں تک اسلامی حکومت کی سرحدیں پھیل گئی تھیں اچھا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا دور حکومت کا ایک نمایاں کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے قرآن مجید کو لغت قریش پر جمع کیا یعنی قرآن مجید کو لغت قریش پر لکھوایا یہ ان کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے تو اس لیے قرآن جو ہمارے پاس موجود ہے اس کو مصحف عثمانی کہا جاتا ہے اس کو مختصر طور سے میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ قرآن مجید کو مختلف عربی لہجوں میں پڑھا جاتا تھا اسلام کے دور میں بھی حضرت ابو بکر کے دور میں بھی حضرت عمر رضی اللہ کے دور میں بھی لیکن جب عثمان رضی اللہ کا دور آیا تو اس وقت اسلامی حکومت بہت زیادہ پھیل گئی تھی اور عجمی لوگ بہت کثرت اسلام میں داخل ہو گئے تھے اور ہو رہے تھے تو جو شخص جس طرح سے جس لہجے میں قرآن سیکھتا ہے تو وہ سمجھتا ہے بس اسی لہجے میں پڑھنا ٹھیک ہے کسی اور لہجے میں پڑھنا ٹھیک نہیں ہے جائز نہیں ہے حلال نہیں ہے تو یہ لہذا اگر وہ کسی اور لہجے میں پڑھتے ہوئے سنتے تھے تو وہ اختلاف ہوتے ہیں حتیٰ کہ لڑائی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے اور بعض دفعہ ایک دوسرے دوسرے پر جو ہے وہ کفر تک کے فتوے بھی لگ گئے تھے مسلمانوں میں آپس میں اتنا اختلاف ہو گیا تھا اس چیز پہ تو عثمان عنہ جب کو جب اس سارے معاملات کی اطلاعات ملی اور تحقیقات کرائیں تو پھر وہ اسی نتیجے پر پہ پہنچے کہ اب جو ہے وہ قرآن مجید کو جو ہے نا وہ ایک ایک ہی جو ہے لہجے پر جو ہے لکھ دے لکھ کر اس کو چپوا کر اس کو جو ہے تمام ریاستوں میں بھیجوانا چاہیے تاکہ مسلمان آپس میں ایسے اختلافات نہ کریں اور ان چیزوں ان چیزوں میں نہ پڑھیں کہیں آگے جا کے ایک دوسرے کو جو ہے اسلام سے نکال لینا شروع کر دیں تو اس لیے آپ نے ایک ہی لہجے پر قرآن کو لکھوایا اور اس کو تمام ریاستوں میں بھجوا دیا ارسال کروا دیا تو لہٰذا ان آج کے دور میں ہمارے پاس جو قرآن مجید ہے جو اس کو ہم پڑھتے ہیں تو یہ وہی حضرت عثمان رضی عنہ کے زمانے میں جو ایک لہجے پر قرآن نے لکھا گیا تھا لغات قریش قریش پر یہ وہی والا قرآن مجید ہے تو عثمان رضی عنہ کی جو دور حکومت تھا آپ کا جو دور حکومت تھا اس کا ایک بہت بڑا یہ کیا ہے آپ کی حکومت کا ایک بہت بڑا یہ کارنامہ ہے کہ آپ کی وجہ سے مسلمان تھا قیامت کے لیے اس اختلاف سے بچ گئے اور متحد ہو گئے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو جب شہید کر دیا گیا تو پینتیس ہجری سے چالیس ہجری تک مسلمانوں کے مشورے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو خلیفہ المسلمین بنایا گیا مسلمانوں کا خلیفہ بنایا گیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کا پورا نام کیا تھا علی بن طالب اور آپ کی کنیت تھی ابو الحسن اور ابو تراب آپ آب کے نبی اسلام کے ساتھ کیا رشتے تھے علیہ السلام کے ساتھ ایک رشتہ آپ کا یہ تھا تھا كہ علیہ السلام کے آپ چچا زاد بھائی تھے یعنی کزن لگتے تھے اور دوسرا رشتہ یہ تھا آپ علیہ السلام کے دمات تھے يعنى یعنی علیہ السلام کی جو سب سے چھوٹی بیٹی تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ وہ آپ کے نکاح میں تھی ٹھیک ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فضائل میں ايک بات بھی شامل ہے کہ آپ بچپن میں ہی انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا تيرہ سال کی عمر میں اور بدھ پرستی کبھی نہیں کی تھی یعنی اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی انہوں نے حالانکہ بدھ پرستی کا ماحول تھا ہر طرف لیکن انہوں نے کبھی بھی بدھ پرستی نہیں کی تھی ٹھیک ہے تو حضرت علی کو ایک مقام یہ بھی حاصل ہے کہ جب نبی علیہ السلام نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ساتھ لے کر مکہ سے مدینہ ہجرت فرمانے کا ارادہ کیا تو علیہ السلام کے پاس مکہ کے لوگوں کیا مانتے تھیں کیونکہ وہ عابل اسلام کی دعوت دین کو تو نہیں مانتے ہیں لیکن اس کے باوجود نبی اسلام کو صادق اور امین مانتے تھے تو اس لیے نبی اسلام کو پاس جو ہے وہ امانتے رکھواتے تھے تو نبی اسلام جو ہے ان کی امانتے ان تک واپس کرنا چاہتے تھے اور خفیہ طور سے کیونکہ حجرت کر رہے تھے کیونکہ ان کا پلان یہ تھا کہ نبی اسلام کو نوزنہ ہم قتل کر دیں گے شہید کر دیں گے نہیں ان کو ہجرت کرنے دیں گے اس لیے ربی اسلام نے خفیہ طور سے چھپ کر جو ہے وہ ہجرت کی اور حضرت علی کو وہ مانتے تھیں کہ یہ ان کو لوگوں کو واپس لٹا دینا اور ان کو حکم دیا کہ تم میرے بستبر سو جاؤ اور ساتھ ہی یہ کوئی بھی ان کو فرما دی کہ تم میں وہ کچھ نہیں کہیں گے تو جب وہ رات کو آئے حملہ کرنے کے لیے دیکھا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ تو انہوں نے آپ کو پھر کچھ نہیں کہا تو حضرت علی کو ایک اور یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہیں جو وہی لکھا کرتے تھے نبی السلام پر جب قرآن مجید نازل ہوتا تھا جب قرآن مجید کا نزول ہوتا تھا تو نبی السلام کچھ صحابہ سے وہی لکھواتے ہیں قرآن کو لکھواتے ہیں تو ان میں سے ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی تھے ٹھیک ہے تو غزوہ تبوک کے موقع پر نبی السلام نے ان کو مدینہ منورہ میں اپنا جانشین بنایا تھا یعنی غزوہ تبوک کے موقع پر علیہ السلام جب خود جا رہے تھے جنگ کے لیے صحابہ کے ساتھ تو حضرت علی کو پیچھے جو ہے وہ اسلامی جو مدینہ کی ریاست تھی اس کا اپنا جو ہے نائب بطور نائب کے چھوڑ کے گئے تھے تو غزوہ تبو کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو ہے تمام غزوات میں نبی السلام کے ساتھ شریک رہے اور آپ کی شجاعت بڑی مشہور ہے آپ آب رضی اللہ عنہ کی شجاعت جو ہے وہ بہت زیادہ مشہور ہے <coughs> اور آپ کی علمی فضیلت یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ ہم سب میں سب سے بڑے قاضی ہیں یعنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کرنے کی بہت زیادہ صلاحیت عطا فرمائی تھی ٹھیک ہے تو اچھا حضرت ابوبکر رضی عنہ کا جو دور تھا اور حضرت عمر رضی اللہ کا جو دور تھا اور حضرت عثمان رضی اللہ کا جو دور تھا ان تینوں دوروں میں اور رب اسلام کا جو دور دور مبارک تھا مدینہ کی ریاست کا تو ان چاروں دوروں میں جو مسلمانوں کا دار الخلافہ تھا وہ مدینہ منورہ تھا لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ جب خلیفہ تو المسلمین بنے تو انہوں نے چند مسلطوں کی وجہ سے مدینہ سے دار خلافہ منتقل کر لیا تھا کوفہ میں جو عراق کا ایک شہر تھا ٹھیک ہے اور اس کی ایک وجہ یہ تھی کیونکہ فتنے جو ابھر رہے تھے بہت زیادہ تو ان کا جو مرکز تھا وہ عراق تھا بسرا کوفہ تھا تو تاکہ حضرت علی جاتے ہیں کہ ان کے قریب جا کے وہاں پہ میں بیٹھوں اور ان کو ان کا جلد سے جلد ان فتنوں کا ان سازشوں کا خاتمہ کروں اس لیے انہوں نے وہاں سے مدینہ سے جو ہے نا وہاں جا کے کوفہ میں دارالخلافہ منتقل کر لیا تھا اچھا اچھا چھتیس ہجری میں اور سینتیس سینتیس ہجری میں دو جنگیں پیش آئی تھیں جو تاریخ میں ایک اس میں ایک جنگ کو یاد رکھا جاتا ہے جنگ جمل کے نام سے اور دوسری جنگ کو یاد رکھا جاتا ہے جنگ صفین کے نام سے تو جنگ جمل جو ہے یہ چھتیس ہجری میں ہوئی تھی اور جنگ صفین یہ سینتیس ہجری میں ہوئی تھی جنگ جمل کن کے درمیان میں ہوئی تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور جنگ صفین کن کے درمیان میں ہوئی تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اچھا اس بارے میں ہمیں اپنا کنسیپٹ کلیئر کرنا چاہیے اکرام کرام آپس میں جو جنگ ہوئی تو یہ کسی دنیاوی عہدے کے لیے یا حکومت کے لیے یا دنیاوی کی لالش کے لیے نہیں تھی یا اقتدار کے لیے جنگ نہیں تھی یہ اصل میں ایک سیاسی اختلاف تھا صحیح ہے یہ بات میں اس لیے ضروری ہوں سمجھانا کیونکہ کچھ لوگ ہیں یوٹیوب پہ سوشل میڈیا پہ اس طرح کے لوگ ہیں جو ان صحابہ کے جو آپس میں تھوڑا سا اختلاف ہو گیا تھا تو اس کو جو ہے نا وہ مذہبی رنگ دے کے جو ہے نا وہ صحابہ کے بارے میں لوگوں صحابہ کو کے بارے میں لوگوں کا ذہن خراب کرتے ہیں ان کو بد کرتے ہیں تو اس لیے سب سے پہلے بات سمجھ گئی کہ ان کا کوئی یہ مذہبی اختلاف نہیں تھا اور نہ ان کا یہ کوئی دنیاوی چیز کے لیے اختلاف تھا صحیح ہے یہ ایک سیاسی اختلاف تھا اور اس کی بنیاد کیا بنی تھی کہ جب رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا تو ان کی شہادت کے بعد اب تین دو رائے بن گئی تھیں ایک حضرت عائشہ کی رائے تھی اور ایک حضرت معاویہ رضی اللہ کی رائے تھی ایک طرف اور دوسری طرف حضرت علی کی رائے تھی حضرت علی رضی عنہ کی رائے تھی کہ پہلے میں جو مسلمانوں میں فتنے اٹھ رہے ہیں سازشیں ہو رہی ہیں پہلے ان کا کلا کمہ کر دوں ان کا خاتمہ کر دوں اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ کے جو قاتلین ہیں ان کو پکڑ کے سزا دے دوں گا لیکن حضرت معاویہ اور حضرت عائشہ عنہ کی رائے یہ تھی کہ نہیں پہلے قاترین عثمان حضر عثمان رضی اللہ عنہ کے جو قاتل ہیں ان کو پکڑے پہلے ان کو سزا دیں تاکہ عبرت اور آئندہ کوئی مسلمانوں کے خلیفہ کو قتل نہ کر سکے بہرحال یہ اختلاف بڑھتا گیا بڑھتا گیا تو اب آپ کو پتہ ہے کہ اگر گھر کے دو لوگوں میں اختلاف ہو جائے تو پھر جو مخالفین ہوتے ہیں تو وہ اس آگ کو اور بڑھکاتے ہیں کہ جو ہے نا یہ اور آگ بڑھ بھڑک جائے آپس میں تو وہ تو سب ایک گھر کے لوگ تھے سب صحابہ تھے صحابی رسول تھے صحاب رسول تھے تو وہ تو بالکل جنگ نہیں چاہتے تھے لیکن جو درمیان میں منافقین تھے سازشی لوگ تھے خاص طور سے وہ حضرت عثمان کے جو قتل کرنے والا جو گروہ تھا وہ نہیں چاہتا کہ ان کے آپس میں صلح ہو تو آخر کا لیکن صلح ہو گئی تھی تو حضرت عائشہ بھی نہیں چاہتی ہی جنگ ہو حضرت عثمان علی بھی نہیں چاہتے ہیں کہ جنگ ہو صلح ہو گئی تھی صرف صلح کا اعلان باقی رہ گیا تھا تو لیکن جو ہے منافقین نے دونوں طرف سے پلاننگ کی سازش کی کہ ہم رات کے ٹائم اچانک سے ایک حملہ کریں گے اگر دوسری لشکر والے سمجھیں گے کہ انہوں نے حملہ کیا وہ بھی اپنے دفاع میں کھڑے ہو جائیں گے تو آپس میں مسلمانوں میں جنگ شروع ہو جائے گی تو اس طرح ان کی سازش کامیاب ہوئی اور مسلمانوں میں آپس میں جنگ ہوئی لیکن حضرت علی کو بھی اس پر بڑا افسوس تھا حضرت عائشہ کو بھی اس پر بڑا افسوس تھا اس کے بعد حضرت عائشہ کو حضرت علی اپنے جو ہے نا وہ اونٹ پہ بٹھا کے خود جو ہے ان کو لے کے گئے تھے اونٹ کو چلا کے یعنی نیچے اس کی نکیل پکڑ کے تو حضرت علی کو بھی بڑا افسوس تھا اور اس پر جو حضرت عائشہ بھی بڑی افسردہ رہتی تھی تو اس لیے ہمیں اس چیز کی نویت کو سمجھنا چاہیے اور اس کی وجہ سے کسی بھی صحابی رسول کو ہمیں برا نہیں کہنا چاہیے سب ہمارے لیے قابل احترام ہے صحیح ہے جی جہازرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا وہی سترہ رمضان تھی اور چالیس ہجری تو سترہ رمضان اور چالیس ہجری کی صبح کو ایک شخص تھا اس کا نام تھا ابن ملجم ابن ملجم. اس نے حضرت علی پر حملہ کیا اور آپ کو شہید کر دیا گیا اور حضرت علی کو پھر کوفہ ہی میں دفن کیا گیا یعنی کوفہ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی قبر ہے تو آپ کی عمر جب شہادت ہوئی تو اس وقت کتنے سال تھی 63 سال تھی اور آپ کی خلافت کا جو جو سارا ٹائم ہے ٹوٹل ٹائم ہے وہ کتنا ہے چار سال اور سات ماہ چار سال اور سات ماہ آپ کی خلافت رہی اچھا جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا تو آپ کے بعد آپ کے جو بڑے بیٹے تھے حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ تو ان کو جو ہے نا ان کو لوگوں نے اپنا مسلمانوں کا خلیفہ مانا عراق والوں نے کہ جو عراق کے لوگ تھے انہوں نے اصرار کیا کہ ہم آپ کو اپنا خلیفہ مانیں گے آپ ہم سے بیعت لیں تو ان کے اصرار پر حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے بیعت کر لی حضرت حسن نہیں چاہتے تھے لیکن اصرار کیا انہوں نے تو اس لیے انہوں نے پھر بیعت کر لی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے والد حضرت علی ہیں اور آپ کی والدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہے یعنی نبی السلام آپ کے نواس وہ نبی اسلام جو... کے آپ جو تھے نواسے تھے اور نبی اسلام آپ کے نانا رکھتے تھے حضرت حسن کی پیدائش کا بوئی تھی رمضان تین ہجری میں یعنی جب حجرت مدینہ کو کیا تیسرا سال تھا تو اس سال آپ کی پیدائش ہوئی تھی ٹھیک ہے تو لیکن جیسا میں نے بتایا کہ دوسری طرف ایک اے... مسلمانوں کی ایک بہت بڑی جماعت یعنی شام کے لوگ وہ تھے حضرت معاویہ رضی اللہ کے ساتھ صحیح ہے یعنی مسلمانوں کے دو جماعتیں بن گئی تھیں ایک بہت بڑی جماعت مسلمانوں کے ساتھ امیر معاویہ رضی اللہ کے ساتھ تھی اور ایک جماعت حسن رضی اللہ کے ساتھ تھی تو درمیان میں وہی اختلاف جو میں نے آپ کو پہلے بیان کیا حضرت عثمان کی شہادت کے بعد وہ ابھی تک چلا آ رہا تھا تو اس کی وجہ سے خطرہ تھا کہ کہیں مسلمانوں میں آپس میں جنگ نہ ہو جائے اور آپس میں ہی مسلمان ایک دوسرے کا خون نہ بہانا شروع کر دیں اور آپس میں قتل غالت نہ شروع ہو جائے تو حسن رضی اللہ عنہ جی تھے بڑے نرم دل تھے بڑے متقیب زاہد پرہیزگار تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمانوں میں آپس میں جنگ ہو اور صرف یعنی کہ اقتدار کے لیے ایسا ہو اس لیے انہوں نے دور اندیشی سے کام لیتے ہوئے اپنا جو ہے اقتدار اس کو اس کی قربانی دی اور حضرت امیر معاویہ رضی رضی عنہ کے ساتھ صلح فرما لی اور ان کو جو ہے امیر المومنین مان لیا یعنی پھر حضرت حسن کی کہ دست برداری کے بعد دست برداری کے بعد یعنی جب انہوں نے اپنے عہدے کو اور اپنے اپنی حکومت کو چھوڑ دیا اور خلافت کو چھوڑ دیا تو اس کے بعد پھر اتفاق سے پھر مسلمانوں نے امیر معاویہ رضیلانوں کو اپنا امیر مان لیا تو حضرت حسن رضیلانہ جو تھے ان کی وفات کا ہوئی پچاس ہجری میں صحیح ہے پچاس ہجری میں سینتالیس سال کی عمر میں حضرت حسن رضیلانوں کی وفات ہوئی تو یہ تھے صحابہ کرام رضیلانہ کے انہم انہم کے جو ہے دور حکومت کے مختصر احوال اب سب سے آخر میں میں آپ کے سامنے جو تاریخ اسلام ہے اس کو چند الفاظ میں بیان کرنا چاہوں گا تاریخ جو اسلام ہے وہ چار دوروں پر مشتمل ہے ایک دور جو ہے اس کو خلافت راشتہ کہا جاتا ہے جس کے ابھی ہم نے مختصر حوالہ بھی پڑھے ہیں وہ دور شروع ہوتا ہے گیارہ ہجری سے فورٹی ون ہجری تک اکتالیس ہجری تک صحیح یعنی چھ سو بتیس عیسوی سے لے کر چھ سو باسٹھ عیسوی تک پھر اس کے بعد فورٹی ون ہجری سے ون تھرٹی ٹو ہجری تک یعنی ایک سو بتیس عیسوی تک کا دور آتا ہے اس کو کہا جاتا ہے تاریخ اسلام میں اس کا نام رکھا جاتا ہے اس کو موسوم کیا جاتا ہے خلافت بنو میاں کے نام سے یعنی میرے معابیہ رضرانہ بنو میاں خاندان سے تھے تو پھر آگے جو ہے وہ خلافت ان کی ان کے خاندان میں چلی ہے ایک سو بتیس ہجری تک تو اس کو خلافت بنو میاں کے نام سے جانا جاتا ہے تو وہ عیسوی کے لحاظ سے چھ سو باسٹھ عیسوی سے سات سو پچاس عیسوی تک یہ بنتی ہے پھر اس کے بعد دور آیا خلافت بنو عباس کا خلافت بنوباسیہ کا یہ تھا ایک سو بتیس ہجری سے چھ سو چھپن ہجری تک یعنی کہ عیسوی کے لحاظ سے سات سو پچاس عیسوی سے بارہ سو اٹھاون عیسوی تک پھر اس کے بعد جو دور آیا وہ تھا خلافت عثمانیہ کا یہ ترکوں کی خلافت تھی ٹھیک ہے جی خلافت عثمانیہ کی تھی یہ ترکوں کی تھی تو ان کا دور کب تک رہا انہوں نے خلافت عثمانیہ کا چھ سو اٹھاون ہجری سے لے کر تیرہ سو تیرہ سو بیالیس ہجری تک یعنی کہ عیسوی کے لحاظ سے بارہ سو عیسوی سے انیس سو چوبیس عیسوی تک